بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، سب تعریفیں اللہ کے لائق ہیں جو پوری دنیا کا مربی ہے۔ الرحمن الرحیم، جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ مالک یوم الدین، جو مالک ہے روز جزا کا، قیامت کے روز کا مالک ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم آپ کی ہی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد کی درخواست کرتے ہیں، عنایت کی درخواست کرتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم، بتلا دیجئے ہم کو سیدھا راستہ۔ صراط الذین انعمت علیہم، وہ راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا ہے۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ کہ وہ راستہ جن پر آپ کا غضب نازل ہوا ہے، اور نہ ان لوگوں کا راستہ جو راستے سے گم ہو گئے۔ प्लीज सब्सक्राइब आवर यूट्यूब चैनल लाइफ इन कंट्री एंड प्रेस बेल आइकन। जय हिंद।